بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم فرینڈس، ویلکم بیک ٹو کریں جاب۔ سو امید کرتا ہوں کہ آپ تمام دوست خیریت سے ہوں گے اور دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ سو دوستو، پنجاب پیٹرول ہائی وے پیٹرول کی طرف سے بڑی زبردست ویکینسیز کی اناؤنسمنٹ کر دی گئی ہے۔ سو ان کی جو مکمل تفصیلات ہیں وہ آج کے اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا، اور ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی بتاؤں گا کہ ان میں جو ہے وہ ایلیجیبلٹی کرائیٹیریا کیا رکھا گیا ہے، اور جو ایلیجیبل ہیں یعنی کہ جو ان کی جو ایلیجیبلٹی کرائیٹیریا اس کو کمپلیٹ کرتے ہیں، انہوں نے اپلائی کیسے کرنا ہے، جو کہ بہت امپورٹنٹ کوشچن ہے۔ سو ویڈیو کو دھیان سے واچ کیجیے، پر اس سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ چینل پر پہلی بار آئے تو ویڈیو کو لائک کریں، دین سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا لیں۔ سب سے پہلے فرینڈز، آپ نے کرنا کیا، کسی بھی براؤزر میں گوگل اوپن کر لینا ہے۔ گوگل اوپن کرنے کے بعد آپ نے یہاں پر ہماری ویب سائٹ کا نام ٹائپ کرنا ہے، FIND، ٹھیک ہے، FIND فائنڈ JOBS جابس فائنڈ جابس 24، سمپل آپ نے ٹائپ کر کے سرچ کر لینا ہے۔ سو فرینڈز، آپ جیسے ہی فائنڈ جابس 24 یہ ٹائپ کر کے سرچ کریں گے، سو یہاں پر جو فرسٹ والی ویب سائٹ ہے آپ نے اسی ویب سائٹ کو اوپن کر لینا ہے۔ اسپیلنگ آپ چیک کر لیں، اس کے علاوہ اس ویب سائٹ کا جو لنک ہے وہ ڈسکرپشن میں بھی دے دوں گا، آپ وہاں سے بھی اس کو اوپن کر سکتے ہیں۔ اوپن کرنے کے بعد اس طرح کا انٹرفیس آپ کے سامنے آئے گا، آپ نے سمپل نیچے کی جانب جو اس کو اسکرول آن کر لینا ہے۔ یہاں پر دیکھیں، سب سے پہلے لیٹسٹ جابس اپ ڈیٹ والے باکس میں آپ کو سب سے پہلی پوسٹ دکھائی دے گی، موٹر وے پولیس جابس 2020، سمپل آپ نے جو ہے اس پر کلک کر کے اس کو اوپن کر لینا ہے۔ سو فرینڈ، جیسے ہی آپ اس کو اوپن کریں گے، سو اس طرح کا جو نیکسٹ پیج ہے وہ آپ کے سامنے اوپن ہو جائے گا۔ یہاں پر جو ہے ان کی تفصیلات مکمل لکھی ہوئی ہیں، میں آپ کو وہ اسٹیپ بائی اسٹیپ تمام چیزیں سمجھا دیتا ہوں۔ یہاں پر سب سے پہلے پوسٹ ڈیٹ جو وہ 16 دسمبر ہے، لاسٹ ڈیٹ 3 جنوری ہے۔ ڈپارٹمنٹ ہے پنجاب پولیس ہے، 1000 پلس ویکینسیز ہے، پورے پنجاب سے اپلائی کر سکتے ہیں۔ بہت سارے دوست جو کوشچن وغیرہ کرتے ہیں کہ سر ہم کہاں سے اپلائی کر سکتے ہیں، پاکستان کے کہیں سے بھی علاقے کا ڈومیسائل ہے آپ اپلائی کر سکتے ہیں، FFSC والے ان میں اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد فرینڈز، سب سے پہلے ایلیجیبلٹی کرائیٹیریا کی بات کر لیتے ہیں، جو کہ کانسٹیبل اور لیڈی کانسٹیبل کے لیے ہے۔ سو اس میں جو ہے وہ ایج لمٹ 18 سے 25 سال رکھی گئی ہے۔ میل حضرات کے لیے قد جو ہے وہ 5 فٹ 7 انچ ہے، جبکہ فیمیلز کے لیے 5 فٹ 2 انچ ہے۔ چیسٹ جو ہے وہ 33 سے 34 انچ رکھی گئی ہے، اونلی میلز کے لیے۔ اس کے بعد ڈومیسائل کی بات کی جائے تو پنجاب کے کسی بھی ضلع کا ڈومیسائل آپ کا ہو، آپ ان میں اپلائی کر سکتے ہیں، میل اور فیمیل دونوں۔ اس کے بعد کوالیفیکیشن کی بات کی جائے تو انٹر ہونی چاہیے، یعنی کہ FSC ہونی چاہیے آپ کے اپلائی کرنے کے لیے۔ رننگ جو ہے وہ میل حضرات کو 1.6 کلومیٹر جو ہے وہ 7 منٹ میں جو ہے وہ پوری کرنی ہوگی، جبکہ فیمیلز کے لیے جو ہے وہ 1.6 کلومیٹر ہوگی، جو کہ آپ ان کو 10 منٹ میں طے کرنی ہوگی۔ اس کے بعد فرنا نیچے چلتے ہیں تو یہاں پر جو ہے وہ ایلیجیبلٹی کرائیٹیریا لکھا ہوا ہے ڈرائیورس کے لیے، جو کہ کانسٹیبل ڈرائیورس ہیں، اس کے لیے سب سے پہلے جو عمر جو ہے وہ 21 سے 30 سال رکھی گئی ہے۔ ہائٹ جو ہے وہ میل حضرات کے لیے 5 فٹ 7 انچ ہے، جبکہ فیمیلز کے لیے 5 فٹ 2 انچ ہے۔ چیسٹ جو ہے وہ 33 سے 34 ہے، اونلی میلز کے لیے۔ اس کے بعد ڈومیسائل کی بات کی جائے تو پنجاب سے اپلائی کر سکتے ہیں، جینڈر میل اور فیمیل۔ کوالیفیکیشن کی بات کی جائے تو FSC ہونی چاہیے، پلس LTV ڈرائیونگ لائسنس جو ہے وہ بھی آپ کا ڈرائیونگ لائسنس ہونا چاہیے۔ اس کے بعد رننگ جو ہے وہ 1.6 کلومیٹر 7 منٹ میں، 1.6 کلومیٹر 10 منٹس میں فیمیلز کے لیے۔ اس کے بعد ایکسپیرینس جو ہے وہ آپ کا LTV لائسنس بس ہونا چاہیے، یہی آپ کا ایکسپیرینس ہے۔ اس کے بعد فرینڈ نیچے آتے ہیں، اب بات کرتے ہیں کہ جو ایلیجیبل ہیں وہ اپلائی کیسے کریں گے۔ اب اپلائی کا جو تمام تر طریقہ ہے وہ میں آپ کو سٹیپ بائی سٹیپ سمجھا دیتا ہوں۔ سب سے پہلے آپ نے کہنا کیا، ہماری ویب سائٹ پر آنا ہے، اس کے بعد آپ کو یہ جو ریڈ کلر کا لنک ہے اس پر کلک کر کے آپ کو اپلیکیشن فارم ڈاؤن لوڈ کر لینا ہے۔ ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد جو ہے وہ کیا کرنا ہے، انٹرسٹڈ کینڈیڈیٹس آر ریکوائرڈ ٹو سبمٹ دیئر اپلیکیشن فارم ود فارم فی 25 along with attested copies of following documents، ٹھیک ہے۔ سو آپ نے 25 روپے کی جو ٹیسٹ فی ہے وہ اس کے ساتھ آپ کو جو ہے وہ اپلیکیشن سبمٹ کروانی ہے، اور جو چیزیں ریکوائرڈ ہیں وہ آپ نے سبمٹ کرنی ہے۔ اب کون سی چیزیں ریکوائرڈ ہیں وہ بھی میں آپ کو بتا دوں، لیکن میں آپ کو یہاں پر ایک اور چیز بتا دوں کہ آپ کو جو ہے وہ ان کی پولیس لائن جو ہے وہ آپ کو ان کو سینڈ کرنی پڑے گی، ٹھیک ہے۔ یہاں پر لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے، سو ایڈریس جو ہے وہ آپ نے یہاں پر لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ سو آپ نے اپنے ریلیٹڈ جو ہے پولیس لائن کو جو ہے وہ ان کی جو اپلیکیشنز ہے وہ سبمٹ کروانی ہے۔ اس کے علاوہ آپ اپنے ریلیٹڈ جو اپنے ضلع جو پولیس لائن ہے وہاں سے جا کر ان کی کمپلیٹ انفارمیشن بھی حاصل کر سکتے ہیں، وہ بھی آپ کو وہاں سے مل جائیں گی۔ سو جو اپلیکیشن کا پروسیس ہے وہ 17 دسمبر 2020 سے 3 جنوری 2020 تک اسٹارٹ ہوگا۔ سو آپ جو ہے وہ ویٹ کریں، ابھی ان شاء اللہ جیسے ہی اسٹارٹ ہوگا اس پر ایک علیحدہ سے بھی ویڈیو بنا دوں گا، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ آپ کو اس میں اپلائی کر پاؤ گے۔ اس کے بعد فرینڈز نیچے آ جاتے ہیں تو یہاں پر لکھا ہے کہ ایجوکیشن سرٹیفکیٹ CNS اور ڈومیسائل آپ کو جو ہے وہ ان کے ساتھ اٹیچ کرنا ہوگا۔ لاسٹ میں جو ہے وہ ان کے آفیشیل ایڈ جو ہے وہ بھی یہاں پر میں نے اپلوڈ کی ہوئی ہے، یہ بھی آپ یہاں سے ریڈ کر لیجیے گا۔ اس میں بھی لکھا ہوا ہے کہ جو ہے وہ بھرتی شیڈول کے متعلق معلومات تمام متعلقہ ضلع پولیس لائن سے حاصل کی جا سکتی ہیں، بھرتیاں جو ہے وہ 17 سے 3 جنوری تک جو ہے وہ جمع کروائی جا سکیں گی جو اپلیکیشنز ہیں۔ اور اس کے علاوہ 5% کوٹا جو ہے وہ اقلیت امیدواروں کے لیے ہے، 15% جو ہے وہ خواتین کے لیے مختص کیا گیا ہے،
اس کے علاوہ یہاں پر اور بھی مزید معلومات لکھی ہوئی ہیں، یہ آپ نے ریڈ کر لینی ہے۔ اگر اس ویڈیو کے بارے میں کوئی بھی چیز پوچھنی ہے تو کمنٹ باکس کا استعمال کریں۔ ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو لائک کر کے بیل آئیکن کو دبا دیں۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔